حکمت کو کہتے ہیں وزڈم، انگلش میں حکمت کو وزڈم کہا جاتا ہے. تو وزڈم جو ہے وہ میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اس کی بھی ایک پرائس ہے، تب ملے گی وزڈم، انہیں وزڈم ملنے والی نہیں ہے. وزڈم کے لیے آپ کو یہ کرنا ہے کہ اپنی زندگی کو آپ اس طرح مینیج کریں کہ نیٹ پر زندگی گزاریں. آپ کو نیٹ پر، یہاں میں کہوں گا آپ وزڈم یا تو اس کو نہ چاہیے تو ٹھیک ہے، لیکن چاہتے ہیں اگر آپ کو تو نیڈ بیسڈ لائف گزارنی پڑے گی آپ کو، کمفرٹ اور لگژری کو چھوڑنا پڑے گا، کیونکہ وہ سب ڈسٹریکشن، سورس آف ڈسٹریکشن ہے وہ. جب آپ نیڈ بیسڈ لائف آپ کی ہو جائے گی تو آپ کو ٹائم ہوگا آپ کے پاس. یہ کہا تھا سمپل لیونگ ہائی تھنکنگ، میں سمجھتا ہوں کہ دونوں جڑے ہوئے ہیں. سمپل لیونگ ہوگی تبھی آپ ہائی تھنکنگ کر سکیں گے، کیونکہ آپ پر ٹائم نہیں ہوگا اگر سمپل لیونگ نہ ہو. ہر وقت ایک نہ ایک آپ کا آئٹم آپ کو چاہیے. تو سادہ زندگی اختیار کیجیے، ڈسٹریکشن سے اپنے آپ کو بچائیے، ماڈیسٹی پیدا کریے اپنے اندر، اعتراف کی عادت ڈالیے کہ جب کوئی غلطی کرا تو جلدی سے مان لیں کہ آئی واز رانگ. غلطی کے بعد کبھی بھی اس کو پیش اپ مت کیجیے، گھما پھرا کر اپنے صحیح نہ ثابت کیجیے، سیدھی سے کہہ دیجیے کہ آئی واز رانگ. تب وہ پروسیس چلتا رہے گا. جب بھی آپ اپنی غلطی کو نہیں مانتے ہیں تو پروسیس رک جاتا ہے، مان لیتے ہیں تو پروسیس کھل جاتا ہے. تو یہی طریقہ ہے اس کا، میں زیادہ سمجھتا ہوں.